प्रोग्राम में बात करेंगे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की, जिनके 6 MNAs और 2 MPs ने जमात छोड़कर जनूबी पंजाब सूबा महाज बनाने का ऐलान किया। लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए खुसरो बख्तियार का कहना था कि उनकी तहरीक का यकनुकाती एजेंडा है जो जनूबी पंजाब को अलग सूबा बनाना है। खुसरो बख्तियार का मजीद ये भी कहना था कि जनूबी पंजाब सूबा महाज की सरपरस्ती बलख शेर मजारी करेंगे। खुसरो बख्तियार के अलावा बिहाड़ी के ताहिर इकबाल, मुल्तान के राना मोहम्मद कासिम, मुजफ्फरगढ़ के बासित बुखारी, सरदार दिरेशक और सलीमुल्लाह चौधरी ने भी मुस्लिम लीग नवाज छोड़ने का ऐलान किया। उसके बाद बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की, जो आजकल मुल्तान के दौरे पर हैं। हफ्ते के रोज पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने कहा था कि इख्तिदार में आने के बाद पीपल्स पार्टी जनूबी पंजाब को अलग सूबा बनाएगी। आज मीडिया से बात करते हुए बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नवाज और साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ पर सख्त तनकीद की और कहा कि अगले इलेक्शन में उनकी जमात का मुकाबला तहरीक इंसाफ और PML शीन से होगा, क्योंकि नवाज शरीफ अब मुल्क की सियासत से बाहर हो गए हैं। साबिक वजीर आजम की ही अगर मजीद बात करें तो वो आज एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। नवाज शरीफ का कहना था कि आने वाले इंतखाबात में सब जमातों को यकसा मौके मिलने चाहिए। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूं सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126060227 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_। बोलबोलपाकिस्तान@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और अगर आप हमें इंटरनेट पे देखना चाहते हैं, यूट्यूब पे जाइए, वहाँ डॉन न्यूज़ का चैनल है, आप उस पर हमें देख सकते हैं। अच्छा बीबी, खेल बच्चों का हुआ, दीदाए बीना न हुआ वाली बात जो गालिब ने कही है, आपने जो ये स्टोरीज रखी हैं हमारी सियासत में खेल बच्चों का, उसके बारे में जिक्र करते हैं और इसके कुछ पहलू ऐसे हैं जो मेरी दानिश में बहुत बहुत संजीदा है और हम उन पर फिल वक्त तवज्जो नहीं दे पा रहे हैं। एक बिग पिक्चर के हवाले से ठीक कोशिश करूँगा कि उसका भी मैं जिक्र कर पाऊँ, क्योंकि यही वक्त है कि उस बात को इस वक्त समझ लिया जाए। राइट, जैसे आप कहते हैं ना, पहले से वी शुड बी वाचिंग के व्हाट इज हैपनिंग। लेकिन उसकी तरफ आने से पहले मेरी बदकिस्मती ये है कि मैं यही खेल बच्चों का हुआ कि जो तमाशे लगा रहे हैं हमारे सियासतदान और जो गेम्स लगा रहे हैं उनकी अपनी जगह अहमियत है, और ख़ास तौर पर अगर इलेक्शंस भी होने हैं और वक्त पर होने हैं तो उनका अपना एक है। लेकिन मुझे पाकिस्तान की सलामती के अमूर, तुम्हें पता है, बहुत परेशान किए नहीं, हमेशा ही करते रहते हैं यास्मीन साहब। और आपको याद होगा 22 अगस्त 2017 को, पिछले साल, जैसे ही सदर ट्रंप ने अपनी नाम नहाद अफगान पॉलिसी का नई ऐलान किया था, तो मैंने उसके बारे में इब्तदान एक बात कही थी, वो ज़रा मेरा ख्याल है प्ले करते हैं। इसमें क्या नई बात है और धमकियां हैं जी। अरे 4000 ज़्यादा से ज़्यादा अमरीकी फौजी वहाँ के क्या कर लेंगे, टी-30 नई बोतल है, पुरानी शराब है वगैरह। हुजूर, ये धमकी आमेज तकरीर नहीं है, ये पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग है जी। हाँ वैसे अच्छा, अब ये मैंने नजर बज़ाहिर क़ब्ल अज़ वक्त बहुत ही बड़ी बढ़त लगा दी थी नुसरत साहब। उसके बाद जो कुछ नहीं होता रहा है, देखो मतलब जो कुछ होता रहा तो उसको पाकिस्तान पॉलिसी कहना चाहिए उन्हें, क्योंकि उसमें पाकिस्तान ही कसूरवार है, अमेरिका की जो अफगान पॉलिसी है उसमें। हाँ, लेकिन उसके बावजूद मिसाल के तौर पर आप आज ही के डॉन अखबार का सफ़ा 5 देखें तो उसमें एलिस वेल्स ने, जो दी हिंदू इंडिया का अखबार है, उसको जो अपना इंटरव्यू दिया है, तो उसमें नजर बज़ाहिर तो बहुत अच्छी अच्छी बातें हमारे बारे में ना, अगर वो उसमें ये कहा था ना उन्होंने कि मैं वैसे कुछ भी नहीं बदला, अगर आप थोड़ा सा इसका फाइन प्रिंट भी पढ़ें तो ये काफ़ी यानी माइल्ड नजर बज़ाहिर आ रही है। लेकिन उसी दिन
जिस दिन मैं ट्रम्प की तकरीर अफगानिस्तान की पॉलिसी, बल्कि जिसको कहना चाहिए उसने कहा था जनूबी एशिया के बारे में पॉलिसी, जो पूरे इलाके से मुताल्लिक़ थी, तो उसी में मैं ब्रेक में गया था। ब्रेक पे मुझे एक अमरीकी सहाफ़ी का एक पैगाम आया था और मैंने उसका तस्करा किया था, उसको ज़रा देख लें। आज सुबह, यानी अभी हमारे तो शाम हो गई, वहाँ सुबह हो गई, वहाँ जो कौमी सलामती का इदारा NSA उसको कहते हैं, नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, एजेंसी है, कौंसल है, एजेंसी काउंसिल भी है और एजेंसी तो इदारा है ना पूरा। नहीं, व्हाइट हाउस में जो है ना वो तो काउंसिल है, वो काउंसिल जिसका मिक मार था। जी मिक मार, जी ऑफिस ऑफ द NSA। अब उसका बाकायदा सरकारी तर्जुमान है माइकल एंटन। उसने थोड़ी देर पहले सहाफियों को ये कहा है कि पाकिस्तान को हमने वाज़े अल्फाज में कह दिया है कि बहुत डबल डीलिंग हो गई और हम चंद दिनों में उन पाकिस्तानी अफसरों के नाम लेंगे जो कि हक्कानी नेटवर्क जैसी तंजीमों के साथ राब्ते में हैं और उन पर सफरी पाबंदियां वगैरह वगैरह ये आयद की जाएंगी। ये अभी थोड़ी देर पहले उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद एक जर्नलिस्ट ने मुझे ये कहा है कि वो ये कह रहे हैं कि मैं तो ये सुनकर अब अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, 7 महीने गुजर गए हैं, 8वां महीना शुरू है, आनिया जानिया अपनी जगह हैं। फाइनेंशियल मैं जो ये सारी बातें कर रहा था इनमें से कोई एक भी नजर बज़ाहिर नहीं हुआ। ओके, एक भी चले उस तरह संगीन सूरत में, सिवाय इसके कि एक हमें आया है पैगाम फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। वो अगर आपको संगीन नहीं लग रहा साहब, अरे बाबा, ये हम लोग कभी उसके इफेक्ट्स जो है समझ ही नहीं पाए। हम अपने तमाशों से हमें फुर्सत मिलेगी तो भी हम उनकी कि क्या उसमें कड़वापन है, क्या छुपा हुआ है, तो उसको कर सकेंगे ना। इसके बारे में भी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के बारे में सबसे पहले मैंने फरियाद करना शुरू की थी। हाँ, कि होने वाला है। अजीब इत्तेफाक है, अजीब इत्तेफाक है। मुझे 100% यकीन है कि इन दोनों चीज़ों का एक दूसरे के साथ कोई कनेक्शन नहीं है। ओके, लेकिन 1-2 रोज पहले हमारे यहाँ एक बच्चे को अमरीकी सफारतकार क्या उनका मिलिट्री अटैची आ रहा था गाड़ी में, बाकायदा रेड सिग्नल क्रॉस करके कर दिया। अब सच्ची बात है कि बहुत अफसोसनाक वाकया है, लेकिन इसको रेमंड डेविस नहीं बनाया जा सकता। हाँ ठीक है, क्योंकि जेनीवा कन्वेंशन है, ये तो बाकायदा, अब क्या करें, हमारी मजबूरी है। लेकिन बहरहाल हमें कोई ना कोई एहतजाज की सूरत रखना होती है, लिहाजा ECL की दरख्वास्त की बात हो रही है, ये हो रहा है, लेकिन बिलाखिर नहीं पाएगा ना। हाँ, इसमें होगा, क्योंकि वो he has diplomatic immunity it seems। मैं दोबारा वजाहत कर रहा हूँ, इस बात को जहन में रखना कि उसका इस वाक़े से कोई ताल्लुक नहीं कि हम एकदम से जंप करते हैं ना, तो हम मुबादा ये तसव्वुर कर सकते हैं कि चूंकि उनका एक बंदा अभी गिरफ्त में आ सकता है, तो लिहाजा जो बात मैं बताने जा रहा हूं वो हुई है। ओके, मेरा अपना ख्याल है कि वो ऐसा नहीं है। ओके, राइट। आज टेक ओवर करना है। उस वक्त जब मैं बात कर रहा था, मैंने नाम भी लिया, उस वक्त कौमी सलामती का मुशीर था मिक मास्टर। बिल्कुल ठीक है, वो तो आज जॉन बोल्टन ने बाकायदा अपना ओहदा संभाल लिया होगा। आज उसके ओहदा संभालने से पहले मेरे पास उसी सहाफी ने जो मुझे ये खबर दी थी, और बाय द वे ये जो खबर थी ये पहले बाकायदा उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ये मौजूद थे। जी बिल्कुल, उसके बाद में वो उन्होंने उसको हटा दिया था, और उसके बाद इसको जब हमने तस्करा शुरू किया तो पुरस्कार अंदाज में हटा दिया। वो खबर से वो जुमला ही निकल गया, आई रिमेंबर, यू आर राइट। याद आ गया? बिल्कुल बिल्कुल याद आया। अब 1 मई से मुझे मेरे जरिए ने बताया है, जिसने मुझे ये बात भी बताई थी, 1 मई, ठीक है, यानी अगले महीने की पहली तारीख से पाकिस्तान के जो सफारतकार वाशिंगटन में तैनात हैं
وہ تمام سفارتکار جو ہے ان کو کہا گیا ہے کہ آپ واشنگٹن کے جو 25 میل، وہاں تو کلومیٹر نہیں ہے، یہ 25 میل کے ریڈیس سے اگر آپ نے باہر کہیں جانا ہو تو آپ پہلے چیک کریں گے، اجازت میں طلب کریں گے، یعنی مطلع کریں گے اینڈ یو ول سیک پرمیشن. بغیر پرمیشن کے آپ نہیں جا سکتے. آپ 1 مئی سے پاکستانی سفارتکاروں کو یہ پیغام دیا جائے گا کہ آپ واشنگٹن کے دائرہ کار جو انہوں نے 25 کلومیٹر رکھا ہے اس پیرامیٹر سے آپ اس کی حدود سے باہر نہیں جا پائیں گے. Oh my God! یہ ایک مطلب ایسا یعنی تعلق ہے جو امریکہ عموماً اپنے ناپسندیدہ لوگوں کے ساتھ رکھتا ہے. بالکل ٹھیک. تو مثال کے طور پر روس کے جو سفارتکار ہیں ان کو نکالا تو گیا ہے لیکن ان کے لیے یہ احکامات ابھی تک تو نہیں تھے. ان پہ بھی یہ چیز لاگو نہیں ہوتی. یہ ہم پہ ہو رہا ہے. کچھ اور ہوں گے، ابھی میں اس پہ تفصیلی کام نہیں کر پایا. میں نے جب پیغام آیا تو میں نے ہاڑا ہوڑی میں ادھر ادھر پتہ کرنے کی کوشش کی لیکن ہمارے وزارت خارجہ والے آپ جانتی ہیں کہ اتنے باخبر ہوتے ہیں کہ انہوں نے تو پہلے خود یہ پلانٹ کرتے رہے کہ جی وزیر اعظم صاحب نے انہیں بتایا نائب صدر سے ملنے کی کوششیں کر رہے ہیں. جب ملاقات ہو گئی پھر خود ہی پلانٹ یہ بھی کیا کہ اکیلے میں ملاقات ہوئی. اور پھر جب 10 دن گزر گئے تو پھر کہیں جا کے 10 دن بعد اب ہو سکتا ہے کہ پاکستانی وزارت خارجہ کے جو ترجمان ہیں وہ شاید 10 یا 12 مئی کو بتا دیں اس خبر کی شاید تصدیق ہو جائے. بٹ لکی مروت سے کال. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر جی کیسے ہو؟ ٹھیک ٹھاک؟ اللہ کا شکر ہے جی. سر جی آپ نے افغانستان کے بارے میں تاریخ حقائق کے بارے میں ابھی بات کر رہے تھے تو اس کے حوالے سے میں ایک کویشچن رکھ دینا چاہتا ہوں. جی سر، جس طرح ہم پہلے بھی کہتے آ رہے ہیں کہ پاکستان کی داخلہ اور خارجہ پالیسی پارلیمنٹ کے اندر ہے کہ نہیں ہے، مطلب ہماری داخلہ اور خارجہ پالیسیز جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بنتی ہے یا کسی اور جگہ. جہاں تک وزیر اعظم پاکستان کا تعلق ہے جو افغانستان میں دورہ کیا تھا انہوں نے، تو یہ نواز شریف کے دور میں بھی نواز شریف نے بہت کچھ کیا تھا افغانستان کے ساتھ استحکام کے لیے، لیکن پھر بھی جو ہے جو ہمارے خارجہ پالیسیز تھی وہ افغانستان پر امپلیمنٹ نہیں ہوئی اور ہمارے جو تعلقات تھے وہ آگے نہیں بڑھ سکے. اچھا نہیں، یہ دیکھیے آپ میرے بھائی چیزوں کو اتنا سادہ نہیں کیا کرتے ہیں. میری آپ سے درخواست ہے. جنرل رحیل شریف صاحب نے باقاعدہ افغان صدر کو جو ہے وہ GHQ بلوایا تھا. جی ہمارے آرمی چیف صاحب بھی وہاں گئے تھے. مسئلہ فی الوقت یہ نہیں ہے کہ خارجہ پالیسی کون بنا رہا ہے. جی اس سے زیادہ اہم بات اس وقت یہ ہے کہ نظر بظاہر کچھ ایشوز پر ہمارے تمام ریاستی ادارے ایک پیج پر ہونے کے باوجود اور اتنے سارے دورے اور اتنا لمبے چوڑے انٹریکشنز ہونے کے باوجود ہمیں امریکہ کے ساتھ اپنے تعلقات پہ مطلوبہ نتائج نہیں مل رہے ہیں. اور ابھی مجھے یہ خبر مل رہی ہے کہ پاکستانی سفارتکاروں کو واشنگٹن کے 25 میل کی دائرے میں محدود کر دیا جائے گا 1 مئی سے. عام طور پر ایسے حدود اور قیود جو ہیں یہ دوست ممالک کے ساتھ نہیں اپنائے جاتے. ان کا مقصد جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح آپ کو سفارتی دباؤ میں لانا ہوتا ہے. تو مقصد یہ ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات جو ہیں وہ دن بدن بگڑتے چلے جا رہے ہیں. میرے لیے زیادہ جو اہم اور فکر مندی کی بات تھی وہ یہ تھی. اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے مجھے پھر یہ بھی خیال آتا ہے کہ فائنینشیل ایکشن ٹاسک فورس کے بارے میں ہمیں دوبارہ رجوع کرنا ہے اور جلد ہی کرنا ہے. اس صورت میں کیا ہم گرے پر ہی رہیں گے یا ہمیں اس سے نیچے دھکیلنے کی کوشش ہوگی. یہ بریک لیتے ہیں اور پھر سیاسی پکڑ پن سے آپ کو تھوڑا سا چلیں جی بریک لیجیے.
ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है @bolbolpakistan_। अच्छा, अब मकामी सियासत की तरफ बढ़ने से पहले मैं एक मरतबा फिर अपनी इस ख्वाहिश का इयादा करना चाह रहा हूँ कि जो खबर मेरे तक पहुँची है, खुदा करे गलत हो, खुदा करे वो गलत हो, और ये एक फिलर हो, एक छोड़ा गया टाइप के देखने के लिए कभी क्या, और अगर ये वाक़अतन दुरुस्त साबित होती है, क्योंकि उसकी पहली बात जो कि सोर्स की गलत नहीं थी, तो राइट, और फिर इसका जो टाइमिंग है वो जॉन बोल्टन, जो कि जाहिर है कि बहुत इंतहा पसंद है, एग्जैक्टली, और एक अजीब व गरीब शख्स है, कभी उसको डिस्कस करेंगे आइंदा दिनों में। आज तो वो टेक ओवर कर रहा है बाकायदा, कुछ ना कुछ तो उसके साथ इट मेक सेंस, राइट, और ये आने वाले दिनों के लिए हमें मजीद विजिलेंट रहने पर मजबूर कर रही है मेरी दानिश में। अब अगर कोई इस पे तवज्जो देता है या नहीं, हम तो अपनी जिम्मेदारी अदा की। ठीक। अब आ जाए इस पे। देखो, ये लोग आज जो गए हैं, मैं इनमें से किसी एक नाम के जाने पर भी हैरान नहीं हुआ। ओके, राइट। अच्छा, आपको याद होगा हमारे यहाँ लोग तवज्जो नहीं देते। कितनी मर्तबा मैं जुलाई के फैसले के बाद से कह रहा हूं कि नवाज शरीफ साहब नाअहल हो गए इलेक्शन में। अब जब तक वो नाअहलियत किसी बहुत ही गैर मामूली आईनी इक़दाम के जरिए जो है वो ख़त्म नहीं होती, नाअहल ही होंगे वो, हाँ, तो वो नाअहल रहेंगे। लिहाजा उनके वज़ीर आज़म हाउस में लौट आने के तो इम्कानात नहीं। इसीलिए तुमने देखा होगा मैंने कभी इस मामले में वक्त ज़ाया नहीं किया कि यार आप किन चक्करों में पड़े होंगे। अच्छा, उनका अपना इस बात को लेकर वो लोगों तक जो जा रहे हैं, तो उसका बुनियादी मकसद तो फिल वक्त यही था कि जी आइंदा इंतखाबात में उनके नाम से जो मंसूब जमात है, ठीक है, वो किसी ना किसी तरह असम्बली में आ जाए दोबारा और हुकूमत बनाने की पोजीशन में। वो सारी वो यानी ये कर रहे थे, और फिर देखी जाएगी, यू नो, वो तो उसी वक्त से कैंपेन मोड में ऑलमोस्ट आ चुके थे। हाँ, तो बेसिकली नवाज शरीफ फिल वक्त अपने लिए नहीं, अपनी जमात के लिए इंतखाबी मुहिम जो है वो चला रहे हैं। सही। अच्छा, अब उसमें एक कहानी चलाई जा रही थी कि जी पुल फलाने और फलाने, तो उसमें यह है कि जी शहबाज शरीफ शायद काबिल कबूल हैं वगैरह और वगैरह। उसकी वजह से कुछ लोग टिके रहे। राइट। आप मेरी इस बात को भी मानोगी कि मैं पहले दिन से कहे चले जा रहा हूं, शुक्र है कि मैं आहिस्ता आहिस्ता दुरुस्त साबित हो रहा हूं कि अगर नवाज शरीफ इज नॉट वांटेड, देन व्हाई शहबाज नहीं, ये मतलब समझा नहीं होता। ठीक, लेकिन दिल के बहलाने को गालिब ये ख्याल अच्छा है। अब क्या करें, हमारे दोस्त बजिद रहे, वो उनकी पुल फरोशी पे मतलब बेकायम रहे। ठीक क्या है, हालात हैं अब देख रहे हैं। ये जो ग्रुप बना है, ये ग्रुप ये कहता है कि जी हम इंडिपेंडेंट नहीं हैं, हम एक बाकायदा जमात हैं। उस जमात का नाम है जनूबी पंजाब सूबा महाज। यस। अब ये जमात बनना जो है, लोग सारी तवज्जो दे रहे हैं, अरे नवाज शरीफ को नुकसान हो गया, लोग भाग गए। अरे नवाज शरीफ, अरे भाई नवाज शरीफ का तो नुकसान हो चुका। अब ये जो बना है ग्रुप जनूबी पंजाब सूबा महाज, उसी तरह का नुकसान साहब। अरे ये नुकसान है इमरान खान का। सही, ठीक है, ये नुकसान है शहबाज शरीफ का। ठीक, वो तो उनका वोट और मतलब भाई जाहिर है, सीधी सी बात है कि अगर इन्होंने नवाज शरीफ साहब से नाराज होना है तो पीटीआई में शामिल हो जाओ, ताकि इमरान खान साहब जो हैं शाह महमूद कुरैशी के साथ कुछ वो आइंदा के वजीर आजम मुंतखब हो एक तकड़ी अक्सरियत के साथ, सुबह सुबह बनाए जनूबी पंजाब, और शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो वजीर आला बन जाए, तो यानी पहले पंजाब के, जब वो पंजाब के अटक से लेकर रहीम यार खान तक वजीर आला बन गए शाह महमूद कुरैशी, तो कौन बेवकूफ अपना एरिया कम करता है, क्या बातें करते हैं यार। ऐसे गुफ्तगू है ना कहने को, ये कोई होना होता तो कर लेता। समझ गई हो मेरी बिल्कुल ठीक है, ये तो कोई भी नहीं कर सकता। ये इंडिया ये दे रहा है इस
ایسے محاذ بننے سے اگر کسی کو پریشان ہونا چاہیے تو وہ عمران خان کو ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب اپنے دل سے یہ خیال نکال دیں کہ ان کو کوئی بھاری اکثریت کے ساتھ وزیر اعظم منتخب اگر کروانا چاہ رہا ہے. نہیں بھاری واری تو مطلب بن بھی گئے اکثریت بھی بڑی مشکل تو بات وہیں ہنگ پارلیمنٹ پہ مختلف محاذوں کے ساتھ انہیں پھر اتحاد کرنے پڑیں گے جو مخلوط حکومت ہنگ پارلیمنٹ. اب لطیفہ اس میں کیا ہے؟ اٹلی سے کال ہے جی. السلام علیکم جی, جلدی سے بات کر لیں جی. جی ہلو. السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی. نصر صاحب میں بات کر رہا ہوں اٹلی سے, شاہد بول رہا ہوں, شاہ چیمہ بول رہا ہوں. بات یہ ہے کہ یہ جو لوگ آج چھوڑ کے گئے ہیں پی ایم ایل این کو, یہ لوگ کبھی پی ایم ایل این کے تھے نہیں, بس ٹھیک ہے وہ آتے ہیں اور جاتے ہیں. لیکن ایک بات جو میں ضرور کرنا چاہتا ہوں کہ پی ایم ایل این کو بھی دیکھنا چاہیے کہ کون لوگ ہیں جو صرف آتے ہیں وقتی اپنے فوائد کے لیے, اپنی چیزوں کے لیے اور چلے جاتے ہیں. بالکل جی, آپ کا مشورہ پی ایل این والوں نے سن لیا ہوگا, لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر پی ایم این, جس کو اب ظاہر شینی کہنا چاہیے جیسے بلاول صاحب کہہ رہے تھے آج, وہ اگر دوبارہ اکثریت لے کر آ گئی تو میں آپ کو پورا یقین دلاتا ہوں کہ یہ لوگ دوبارہ آ جائیں گے اور پی ایم ایل این جو شین ہو چکی ہوگی اس کو ہر کسی کو اعتراض نہیں ہوگا. وہ ہوتا ہے کہ جی وہ جتنے زیادہ یار بریک اور اس کے بعد یہ یہاں سے آگے بڑھے. چلیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ آئیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے, ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان_. اچھا, ایسے گروپس کا نمودار ہونا ظاہر ہے کہ مجھے عمران خان صاحب کو یعنی تمہیں شاید اعتبار نہیں آئے گا. میں دیانتداری سے چاہتا ہوں کہ آئندہ انتخابات کے بعد وہ ایک طاقتور وزیر اعظم بن کر ابھریں. خیر ایسا نہیں ہونے میری خواہش, کوئی بھی نہیں طاقتور وزیر بھائی ایک آدمی کا اگر ایجنڈا ہو, ایک مینیفیسٹو ہو تو اس کو چانس ملنا چاہیے. خواہش کا اظہار, خواہش کا اظہار کر رہا ہوں نا, میں کو پریڈکٹ تو نہیں کر رہا, یہ تو نہیں کہہ رہا کہ وہ ہو جائیں گے, بلکہ میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس طرح کی ڈیولپمنٹس جو ہیں وہ ان کے چانسز کو کمزور کر رہی ہیں. رائٹ, میں تو یہ کہہ رہا ہوں, بلکہ میرا تجزیہ یہ ہے, خواہش دوسری ہے. اب اس کا جو ماڈل ہمیں اوریجنل نظر آیا وہ نظر آیا بلوچستان عوامی میں کہنے والی تھی کہ یہ اسی قسم کی کوئی ایک جماعت ہے. نہیں دیکھیے, اس کا بھی ایک پہلو ہے. میں جو کہہ رہا ہوں کہ میں ایک انتہائی سنجیدہ پہلو کی طرف آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں جو بدقسمتی سے ہم میڈیا میں اس کو انڈر لائن نہیں کر رہے. دیکھیے, آپ کوشش یہ کرتے ہیں کہ آپ کے وہ علاقے جہاں پر مرکز سے گریز کے رجحانات پائے جا رہے ہوں یا شکایات ابھر رہی ہوں, آپ انہیں زیادہ سے زیادہ ان جماعتوں میں لائیں جو ملک گیر ہوں. ٹھیک, رائٹ, یعنی جو کہ جن کا پروفائل علاقائی نہ ہو, یعنی کہ پی ایم ایل این پی ٹی آئی, بالکل ٹھیک ہے. مطلب جیسے ایک زمانے میں بہت بڑا نعرہ پیپلز پارٹی کا ہوتا تھا, جنرلی سو, کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر بے. ہاں, کیونکہ وہ جماعت تھی جن کی ہر صوبے میں سیاسی پریزنس موجود تھی اور ایسی باقی. ٹھیک ہے, فیئر انف. آپ ادھر کیا ہو رہا ہے, دیکھو کمال خوبصورتی ہے کہ یہ لوگ ثناء اللہ زہری کے خلاف بغاوت ہوتی ہے, قدوس بزنجو وزیر اعلیٰ بنتے ہیں, اس کے بعد یہ آزاد سینیٹر منتخب کرواتے ہیں. وہ آزاد سینیٹرز جو ہیں قدوس بزنجو لاد کر وہ اسلام آباد لے آتے ہیں اور اتنی خوبصورت سیاست کرتے ہیں جو ابھی تک کوئی نہ کر پایا, کہ عمران خان صاحب کو وہ جس کو سب سے بڑی بیماری قرار دیتے ہیں ان کے ساتھ ووٹ ڈالنے پر مجبور کر دیتے ہیں. اچھا, دکھ جھیلیں بھی فاختہ اور کبے انڈے کھائیں, ووٹ لیتے ہیں دو بڑی جماعتوں سے, عمران خان صاحب کی جماعت سے اور پیپلز پارٹی سے. جب اپنا کام ہو جاتا ہے
تو وہ ان میں سے کسی ایک جماعت میں شامل ہونے کی بجائے بلوچستان عوامی پارٹی بناتے ہیں. اور بلوچستان عوامی پارٹی بنا کے کیا کرتے ہیں؟ بی بی ایک ممبر نیشنل اسمبلی، وفاقی وزارت کا رکن اور پاکستان مسلم لیگ کا جام کمال، وہ کل پاکستان اور پاکستان پارٹی کو چھوڑ کر صوبائی جماعت میں شامل ہو جاتا ہے. I hope you understand جو میں گلہ کر رہا ہوں. اس سے یہ ہے کہ پار تو ڈیفیوز ہو گئی، آپ کو طاقتور وزیر اعظم تو نہیں ملے گا، لیکن لوگوں کو جوڑنے والی سیاسی جماعتیں بھی نہیں دیں گی. یہ ایک ایسی بات ہے جس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. اسلام آباد سے کال لے لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فیصل افتخار بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی بھیا فیصل صاحب. آپ سے یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ conventional wisdom has always been that our establishment probably thinks Imran Khan to be very unpredictable and would not be allowed something like, a powerful central government. And if PTI seems to be winning, then establishment would make an effort to have a hung parliament, not let Imran Khan have a say, the final say in affairs. سر میرا اپنا یہ خیال ہے بھائی، آپ برا نہ مانیے گا، ہم لوگ جو ہے نا ضرورت سے کچھ زیادہ ہی اسٹیبلشمنٹ پہ بہت ساری چیزوں کی ذمہ داری ڈالتے ہیں. آج مرید نیازی صاحب کی غالباً یوم پیدائش یا برسی ہے. انہوں نے کہا تھا کچھ شہر دے لوگ بھی ظالم سن، کچھ مینو مرندہ شوق بھی سی. ان لوگوں کے حوث اقتدار کو سیاستدانوں کو آپ کیوں بھول جاتے ہیں؟ اب یہ جو ایک گروپ بنا ہے، یہ گروپ 40 سیٹیں ہیں جس کو آپ سرائے کی وصیت کہتے ہیں. آپ فرض کریں کہ سرائے کی صوبہ یا جنوبی پنجاب صوبے کا نعرہ لگا کر آپ 40 کی 40 سیٹیں آپ جیت جائیں. چلیں اوکے، جیت گئے. نیا صوبہ بنانے کے لیے آئین میں 2/3 میجورٹی درکار ہے. کیسے آپ نے اگر باقی لوگوں کے ساتھ تعاون ہی نہیں کیا ہوا تو کبھی بھی نہیں ہوگا. تو کیسے ہوگا؟ صحیح کہہ رہے ہیں، ایسے ہی تو نہیں بنے گا نا. سملرلی آپ کو پنجاب اسمبلی سے بھی، ہاں وہ بھی نہیں ہونے والا. اب پنجاب اسمبلی جو ہے اس کی جو موجودہ حیت ہے اس کے ہوتے ہوئے آپ یہاں کی ساری صوبائی اسمبلی کی سیٹیں جیت جائیں، پھر بھی نہیں کر سکتے. تو طریقہ تو یہ تھا کہ اگر آپ صوبہ پنجاب بنانا چاہتے ہیں تو آپ یہ کہتے آج سے 2 سال قبل کہ جب تک نیا صوبہ نہیں بنتا ہم انتخابات میں حصہ بھی نہیں لیں گے، اور سڑکوں پہ ہوتے. ہاں لیکن ایسا نہیں ہوتا نا نصرت صاحب، سب کو اسی وقت یاد آتا ہے جب الیکشن ہوتا ہے، کیونکہ اٹس اے گڈ سلوگن. اور آپ آزاد کے آزاد رہے، پی ٹی آئی میں بھی نہ گئے، سرائے کی وصیت بھی ہو گیا، کھیل اچھا. وہ بریک کرتے ہیں. چلیں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے، میرا ٹویٹر ہینڈل ہے بول پاکستان_. اچھا یہ ایک ایسی چیز ہے جس نے مجھے آلریڈی یعنی کافی سچی بات ہے بلوچستان عوامی پارٹی کے بارے میں آلریڈی متفکر تھا کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے کہ آپ بجائے وہاں کے لوگوں کو ہم انکریج کریں کہ وہ جو آلریڈی موجود جماعتیں ہیں ان میں شامل ہوں تاکہ ان کی بات میں زیادہ وزن آئے. ٹھیک، ان کی اسٹرینتھ ہو، بالکل ان کی طاقت. اس طرح تو نہیں ہوگی. دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ آج اگر شہباز شریف جیسے لوگوں کو یہ بات دیکھنا پڑ رہی ہے تو اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ نے تمام قوت اور اختیار وہ اگر شہباز شریف نے 2008 سے متحرک جاندار ڈیلیور کرنے والے بلدیاتی ادارے بنائے ہوتے تو آج یہ دن دیکھنے میں ملتا. محرومیاں ہیں وہ تو ویسے ہی حل ہو جاتی ہیں. رائٹ. اب حالت یہ ہے کہ ان کے زوم کمانداری کا کہ ان لوگوں نے اعلان کیا جی ہم جا رہے ہیں، یہ انالیسس کیے بغیر کہ بھئی انہیں تو جانا ہی تھا. بات نہیں کرے کوئی بات. تو مریم اورنگزیب بی بی نے وہ پریس کانفرنس کر کے انہیں آدھی لوٹا کہہ دیا.
اور شہباز شریف صاحب کا تالیاں بج گئیں کہ بھئی کوئی نہ بولے, ساتھ ہی شہباز صاحب نے نا کوئی نہ بولے, کوئی نہ بولے, یہ کیا بیان دینے سے روک دیا, کوئی اس پہ بات نہ کرے. یعنی آپ خود کنفیوز سگنل دے رہے ہیں, آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے کہ اگر کوئی بیان نہ بھی دے تو آپ انہیں گھیر گھار کے نہیں, آپ کہیں بھئی چلے گئے ٹھیک ہے جائیں, خوش ہوں, باقی ختم ہو. ویل تھاٹ آؤٹ ایک بنایا ہے. اب دیکھو انہوں نے اپنا جو فگریٹ رکھا ہے, کوئی مذاق نہیں, میر بلخشیر مزاری صاحب ایک انتہائی بزرگ سیاستدان ہیں. بالکل. اب ان کے جو سیاسی جانشین ہیں دوست محمد مزاری جو 2008 میں قومی اسمبلی کے رکن تھے, ٹھیک ہے, وہ پی ٹی آئی میں جا چکے ہیں. صحیح. اب ہم سیفلی وی کین پریزیوم کہ آئندہ انتخاب دوست محمد مزاری اب صوبہ پنجاب یعنی جنوبی پنجاب صوبہ محاذ سے لڑیں گے. تو نقصان یہی تو کہہ رہا ہوں کہ خالی ان کا نہیں ہوا نا, ان کا بھی ہوا. اور کتنے جائیں گے کوئی پتہ نہیں. پھر شاہ محمود قریشی کے یار دکان ادھر چل دی ہوئی, یو نو, لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو. لیکن اب اس میں ایک اور مسئلہ ہے, اس میں ایک اور مسئلہ ہے. مثلا آج جیسے بلاول بھٹو زرداری, he was almost over committed کہ جی ہونا چاہیے. ہاں پہلے بھی سیٹرڈے کو بھی انہوں نے بولا, اور آج ٹھیک ہے نا, 2 صوبے پر. اب وہاں جو بندہ بیٹھا ہوا وہ کہے گا یار دیکھیے ان کی سندھ میں بھی قومی اسمبلی کی بہت سیٹیں ہو سکتی ہیں, تو ہم کیوں نہ ان کے ساتھ مل جائیں. وائی ناٹ, یو نو, ایک ہاں مطلب ایک اس طرح بالکل تو نہیں. ایک منٹ جی, ایک کال وہ کہہ رہے ہیں. جی السلام علیکم. جی ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے نصر صاحب, ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا شکر. میں ڈاکٹر حمزہ بات کر رہا ہوں اسلام آباد سے. جی ڈاکٹر صاحب, میرا کوشچن تھا کہ مطلب ابھی دیکھا جائے کہ سپریم کورٹ نے نواز شریف, جو پرائم منسٹر نواز شریف صاحب تھے, ان کو نااہل کر دیا تھا, وہ بھی اہل نااہل کیے نا. تو میرا کوشچن ہے کہ مطلب وائی دے آر فائٹنگ, مطلب وہ پرائم منسٹر تو نہیں بن سکتے, دین ان کی فائٹ کس لیے, نیکسٹ وہ کیوں لڑ رہے ہیں پھر ابھی؟ اور وہ چاہتے یہی ہیں کہ اس کو پرائم بنانا چاہتے ہیں, پرائم نواز شریف کو, بٹ ہی کینٹ بیکم دا پرائم منسٹر. دیکھیے جی, ہاں وہ یعنی میرا نہیں خیال کہ وہ اتنے بھولے ہیں جی. بہرحال اتنے عرصے سے وہ طاقت کی گیم میں ہیں, 1980 سے. وہ تو یہ جاننا چاہ رہے ہیں مجھے کیوں نکالا. ٹھیک ہے نا, کافی بار بار ہی کہتے رہتے ہیں نصر صاحب. چلیں جی, ایک دن پتہ چل جائے گا بیچاروں. ہاں چلیں جی, آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. کل آپ سے پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.